ह्यूमन राइट्स पीके में मैं हूँ आपका होस्ट इश्तियाक चौधरी। नाजरीन, एक अच्छी खबर, एक अच्छी डेवलपमेंट और एक पॉजिटिव स्टेप जो कि तहरीक लब्बैक पाकिस्तान और हुकूमत पाकिस्तान के दरमियान एग्रीमेंट हुआ, जिसके तहत जो है वो तहरीक लब्बैक का जो सिट इन है, जो धरना था, जो उनका लॉन्ग मार्च था, वो रोल बैक कर गया है और अब वो आगे नहीं बढ़ेगा। और इस तरह जो एक जान की कैफियत में था सारा मुल्क और पूरा जीटी रोड जो है वो बंद था और तालीमी अदारे बंद थे, रावलपिंडी तक के दुकानें बंद थी, कारोबार बंद था और एक पूरा इलाका जो था वो एक क्योस में मुब्तला था और उस क्योस से जो है वो छुटकारा मिला। यकीनन ये एक पूरी कौम के लिए भी एक अच्छी खबर है। और अब जब मैं ये बात कर रहा हूँ तो आप सोशल मीडिया देखें तो आपको दो राय मिलती हैं। एक राय वो है जो इस एग्रीमेंट को जो हुकूमत और टीएलपी के दरमियान हुआ उसको सपोर्ट कर रही है और उसको एक खुशाइंद करार दे रही है, और दूसरी वो राय है जो कि एक इस पे भी तनकीद कर रही है कि आपने एक बैंड ऑर्गेनाइजेशन के साथ जो है ना मुआहदा क्यों किया। अब सादा सा सवाल है कि ये जो लाइन है कि क्या जो एग्रीमेंट हुआ टीएलपी से वो दुरुस्त हुआ है, पाकिस्तान के फ़ायदे में हुआ है या पाकिस्तान के नुकसान में हुआ, और क्या वो बैंड ऑर्गेनाइजेशन से भी क्या मुआहदा पाकिस्तान के मफाद में हुआ है या ख़िलाफ़ हुआ। ये बड़ी एक सादा सी लाइन है। इस लाइन पे को खींच के आप इसका अंदाज़ा कर सकते हैं कि कौन लोग जो हैं वो लाइन के इस तरफ है जो इसको तनकीद का निशाना बना रहे हैं, और जो कौन लोग हैं जो इसको एक अच्छी डेवलपमेंट करार दे रहे हैं। यकीनन वो लोग जो पाकिस्तान को आगे नहीं ले जाना चाहते, जो लोग पाकिस्तान की जो रियासत है उसको तनकीदी हवाले से देखते हैं और उसको समझते हैं कि कन्फ्यूजन एंड क्योस में सिचुएशन रहनी चाहिए, वो अपने तमाम तीर और तशन के साथ जो है वो इस पे हमला कर रहे हैं कि ये ऐसा नहीं होना चाहिए था। मेरा उन तमाम लोगों से सादा सा सवाल है कि क्या आप ये चाहते थे कि वहाँ से ये इनके साथ एग्रीमेंट ना हो और उसके बाद जो है वो वज़ीराबाद के आगे जहाँ पे रेंजर्स हैं और उसको गोली के अख्तियारात हैं तो वो इन पे गोलियां बरसाए और इन तमाम को जो है वो मौत की घाटी में उतार दिया जाए? क्या आप ये चाहते थे कि वहाँ पे सड़कें जो हैं वो लहू लहान हो? क्या आप ये चाहते हैं कि वहाँ पे हर तरफ जो है वो आहो बका हो और 10,000 के करीब जो लोग हैं वो सारे के सारे जो है ना वो अपनी जानें कुर्बान कर दें? क्या आप ये चाहते हैं? तो फिर आप क्या चाहते हैं? यानी कि एग्रीमेंट ना करने का मतलब ये है कि आप आगे जाएं और आगे रेंजर्स आपके ऊपर गोली चलाए और फिर जो है वो खून हर तरफ नज़र आए और आप समझें कि रियासत ने अपना हक अदा कर दिया है। ये अप्रोच जो है ये किसी सूरत भी पाकिस्तान के हक़ में नहीं है, ये रियासत के हक़ में नहीं है। लिहाजा वो लोग जो इसको तनकीदी हवाले से देख रहे हैं, जो इस पर तनकीदी हमले कर रहे हैं कि ये एग्रीमेंट नहीं होना चाहिए था, तो उनको अपने गिरेबान में झांकने की ज़रूरत है और ये देखने की ज़रूरत है कि कहीं हम इस बेजा तनकीद में कहीं हम पाकिस्तान का नुकसान तो नहीं कर रहे और हम उस 5th जनरेशन वार का हिस्सा तो नहीं बन रहे जिसमें जो है वो टारगेट है जो पाकिस्तान रियासत है और पाकिस्तान के अदारे हैं, और दुश्मन मुल्क कहीं जो है वो हमसे ये काम तो नहीं करवा रहा और हम कहीं दुश्मन के एजेंट बन के तो ये काम नहीं कर रहे। ये बहुत बड़ा क्वेश्चन मार्क है उन लोगों के लिए जो इस मुआहदे को जो है वो पर तनकीद कर रहे हैं और इस मुआहदे को समझते हैं कि ये मुआहदा नहीं होना चाहिए था, जो सिर्फ़ और सिर्फ खून देखना चाहते थे।
اب آ جاتے ہیں معاہدے کے اوپر۔ معاہدے کی جو تفصیلات ہیں وہ تو اس وقت تک سامنے نہیں آئیں، لیکن یہ ضرور ہے کہ اس معاہدے میں جیسا کہ جتنی ڈیٹیلز میڈیا کے سامنے آئی ہیں کہ اس میں نا فواد چودھری شامل ہے اور نا شیخ رشید صاحب شامل ہیں، اور علی محمد صاحب جو ہے نا اس معاہدے میں شامل ہیں، اور اس طرح جو باقی لوگ ہیں وہ جن پہ دونوں دھڑے جو ہیں نا وہ متفق ہوئے اور اتفاق کیا، اور یقیناً یہ ایک پازیٹیو سٹیپ تھا۔ ہم اگر تحریک طالبان پاکستان، وہ بھی تو بینڈ آرگنائزیشن ہے، اگر اس کے ساتھ بیٹھ سکتے ہیں تو ہم کیوں نہیں ٹی ایل پی کے ساتھ بیٹھ سکتے، کیوں نہیں ہم ان کے ساتھ مذاکرات کر سکتے؟ ہمارے لیے سب سے اولین جو ہے وہ پاکستان ہے، ہمارے لیے سب سے اولین ریاست پاکستان ہے، اور ریاست پاکستان کے سب جو شہری ہیں وہ برابر ہیں، وہ کسی کو کسی کے اوپر یہ حق نہیں پہنچتا کہ وہ کسی کو یہ سرٹیفکیٹ دے کہ وہ یہ کام کرے اور یہ نہ کرے۔ اتنا ضرور ہے کہ لاسٹ ٹائم بھی جو ایگریمنٹ ہوا تھا، ہم نے جو لاسٹ پروگرام کیا تھا اس میں کہا تھا کہ فواد چودھری اور شیخ رشید اور فیصل واڈا جیسے جنہوں نے یہ ایگریمنٹ کیا، اور عمران خان نے کہا کہ ہمیں اس کے بارے میں تو علم ہی نہیں تھا، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ان کو علم نہیں تھا تو پھر یہ ایگریمنٹ غیر قانونی تھا۔ اسی طرح اس ایگریمنٹ کی بھی حقیقی معنوں میں حیثیت اس وقت بہتر ہوگی، لیگل حیثیت، جب یہ ایگریمنٹ جو ہے وہ کیبنٹ اس کو اپروو کرتی ہے، تو پھر آپ کہہ سکتے ہیں یہ حکومت پاکستان کا ایگریمنٹ ہے۔ اگر اس کو کیبنٹ اپروو نہیں کرتی تو پھر وہی سوال آئے گا، اور وہی تاریخ دہرائی جا سکتی ہے کہ عمران خان جو ہیں وہ کہیں گے کہ مجھے تو علم نہیں ہے معاہدے کا کہ معاہدہ کیا ہوا، اور جبکہ جو منسٹرز ہیں انہوں نے بھی اپنے ہی طور پر یہ معاہدہ جو ہے وہ رکھا ہوگا۔ ضرورت اس امر کی ہے کہ معاہدہ جو ہے اس کو منظر عام پر آنا چاہیے، اس کی تمام شقوں کو منظر عام پر آنے میں کوئی مذائقہ نہیں ہے۔ آرٹیکل 19A فنڈامنٹل رائٹ ہے، رائٹ ٹو نو، یہ جاننے کا کہ آپ نے جو معاہدہ کیا ہے وہ ڈیفینیٹلی ایک پاکستان، ریاست پاکستان کے ہی لوگوں نے کیا ہے، آپس میں جو معاہدہ ہے وہ پبلک انٹرسٹ میں کیا ہے، تو اس کو تو ڈسکلوز کیا جانا چاہیے تاکہ اس کی تمام شقیں جو ہیں وہ سامنے آئے، اور ہم جان سکیں، پاکستان کے عوام کا یہ بنیادی حق ہے کہ وہ جانیں کہ اس معاہدے میں آپ نے کیا کیا تفصیلات آپ نے رکھی ہیں، اور ان تفصیلات پر آپ نے جو عمل درآمد ہے وہ کیسے کرنا ہے، اور کیسے اس کی یقین دہانی کروائی ہے کہ یہ ہم ایسا کریں گے۔ کیونکہ اگر دوبارہ اس کا استعمال اس طرح نہیں کیا اور اس سے جو ہے وہ صرف یہ سمجھا کہ وقتی طور پر اس کو ٹال دیا جائے، تو پھر وہی صورتحال ہوگی کہ دوبارہ یہ لوگ جو ہے وہ اسلام آباد کی طرف مارچ کریں گے، جو کہ ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ لہٰذا قانون کہتے ہیں، آئین کہتا ہے کہ اس کی تفصیلات کو جاری کی جائے، جو کہ جاری کی جانی چاہیے۔ ایک اطلاع کے مطابق جو ہے وہ سعد رضوی کو جو ہے وہ 3 تاریخ کو، چونکہ ان کی تاریخ بھی ہے لاہور ہائی کورٹ میں، اور اس میں جو ہے وہ یہ آرڈر آ سکتا ہے کہ جو فیڈرل بورڈ آف کے پاس بھی جو ریویو کی پٹیشن ہے، تو اس صورت میں بھی یہ آرڈر آ سکتا ہے کہ سعد رضوی کو رہا کر دیا جائے۔ تو یہ ساری صورتحال تھی۔ اب یقیناً پاکستان نے 10 دنوں کے اندر جتنا معاشی نقصان ہوا پاکستان کا، وہ بہت نقصان ہوا، بہت لاس ہوا، اور پاکستان جیسی اسٹیٹ جو ہے جو پہلے ہی ایک اکنامک کرائسس میں ہے، وہ یہ افورڈ نہیں کر سکتی کہ اس طرح کے جو ہے وہ مارچ ہوں، لیکن حکومت کو بھی جو ہے وہ کنکریٹ اور پازیٹیو سٹیپس لینا ہوں گے۔ اور اب ایک سوال تمام پاکستانی قوم کے لیے بھی ہے اور حکومت کے لیے بھی ہے کہ ہم جو ہے وہ کس پاکستان کی بات کرتے ہیں۔ اگر ہم نے پاکستان کو آگے لے کے جانا ہے، وہ ایک تنگ نظر پاکستان نہیں، بلکہ ایک ماڈریٹ پاکستان، جس میں دوسروں کے
عقائد جو ہیں ان کا احترام میں آدمیت کا احترام، جس میں دوسروں کے مائنورٹی کے رائٹس کا احترام، جس میں ہم ہیومن رائٹس کا احترام، جو کہ ہمارا سبجیکٹ ہے، کہ جب تک ہم یہ انشور نہیں کر لیتے ہر سٹیزن سے، اور اس لیول کے اوپر ہمیں اپنی قوم کو بھی ایجوکیٹ کرنا ہوگا کہ جہاں پہ آپ کی آزادی وہاں پہ ختم ہو جاتی ہے، جہاں پہ دوسرے کی آزادی شروع ہوتی ہے۔ ہیومن رائٹس میں مجھے اجازت دیجیے گا۔ اللہ پاکستان کی حفاظت فرمائے، اور پاکستان جو ہے وہ ایک بہتر ماڈریٹ پاکستان، ایک پروگریسو پاکستان جو ہے وہ سامنے آئے اور بنے، اور ہمیں جو ہے وہ اس تنگ نظری اور تعصب پسندی سے نجات مل سکے۔ اللہ نگہبان۔